एपिसोड 1। तुम अच्छी लगती हो। सुबह की ठंडी ठंडी हवाएं फिजा को मौत पर कर रही थी। जिस तरह हर घर का माहौल सुबह का नज़ारा पेश करता है, इसी तरह खूबसूरती से सजे इस बंगले का नज़ारा कुछ अलग नहीं था। अम्मी जान की डांट हस्बे मामूल, अगर ये पराठा गर्म ना किया ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होना, समझी तुम। एक तुम और ऊपर से तुम्हारी वो थानेदानी, मजाल है कि कोई सुबह हो जब वो अपना नाश्ता पूरा करके गई हो। आसिया बेगम हमेशा की तरह अपनी दूसरी निकम्मी औलाद बकौल इनके कोल उतारते हुए कह रही थी, अम्मी जान आप तो जानती हैं ना कि मैं ज़्यादा नहीं खाती वरना मेरा वज़न ज़्यादा हो जाएगा, और फिर बाद में ताने भी आप ही मारोगी कि खा खा के मोटी हो गई हो। आखिरी जुमले नवाल ने अपने मुंह में ही कहे, वरना जानती थी कि अम्मी का जूता उतरने में देर नहीं लगनी। और तुम क्या भैंसों की तरह चुगली कर रही हो, जल्दी करो स्कूल के लिए लेट हो जाओगी। नवाल ने अपने 12 साल भाई को कहते हुए एक थप्पड़ भी रसीद किया। मामा देखें ये फिर मार रही है, पहले भी कमरे में मार के आई थी आप ही। नवाल तुम अपने हाथ काम और मुंह तेज चलाओ, तुम्हारी भी बहन आने वाली है। आसिया बेगम ने पराठा उतारते हुए कहा। आप ही नहीं उठी क्या मामा, हुज़ैफ़ा ने अपना बैग संभालते हुए कहा। क्यों, अम्मी ने पूछा। वैसे ही मेरा दिल कर रहा था इनसे मिल के जाने को। जानती हूँ कि कौन सा दिल कर रहा है, नवाब ने मशकूक नज़रों से हुज़ैफ़ा को घूरते हुए कहा, क्योंकि वो अच्छे से जानती थी कि जब इसको पैसे चाहिए होते थे तो इसी तरह मस्के लगाता अपनी बड़ी बहन को। ही आगे से हुज़ैफ़ा पकड़े जाने पर बोंगी सी हंसी हंसा। अगर उसकी बहन अम्मी को बता देती कि फिर से किसी की चीज़ तोड़ने के पैसे लेने हैं अपनी बड़ी बहन से, तो आज उसकी अच्छी खासी समाज सेवा होनी थी, अपनी माँ के हाथों, जो वो अफोर्ड नहीं कर सकता था। बकौल इसके इस नई जगह पे उसकी इज्जत है, वो भी अच्छी खासी। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, क्यों जिक्र हो रहा है मेरा अभी। मीरा सीढ़ियाँ उतरते हुए डाइनिंग एरिया में आते हुए पूछने लगी। वालेकुम अस्सलाम, सबने जवाब दिया। आप ही, मैंने कुछ कहा था आपको रात में। हुज़ैफ़ा अपनी बात पे आया फ़ौरन कि कहीं पोल ना खुल जाए। जी वो आपके रूम में है। ये सुनते ही हुज़ैफ़ा 9-2-11 हो गया। तुम किधर सुबह सुबह निकलने लगी, नवाल अपना आखिरी निवाला लेते हुए उसकी तैयारी का पूछने में, जो हमेशा की तरह अपने यूनिफॉर्म में तैयार बैठी थी। तब ही आसिया बेगम ने भी देखा। राज, अभी तो 2 दिन थे तुम्हारे जाने में, फिर क्यों तैयार हो गई हो। इन्होंने भी इसकी तैयारी देखकर पूछा, जो बस निकलने के पर तोल रही थी। उनकी बात पर वो उठते उठते बैठ गई। जानती थी कि अब नाश्ता ड्रामा होगा रोज़ वाला। अम्मी, सर ने कॉल की है, इन्होंने बुलाया है, कह रहे थे अर्जेंट है, लेकिन मैं जल्दी आ जाऊंगी, आप फिक्र नहीं करें। सही, चलो अब नाश्ता करो। अम्मी ने उसके आगे हाफ फ्राई अंडा और पराठा रखा। पराठे से हमेशा खार खाती थी क्योंकि वो अपनी डाइट को लेके बहुत सीरियस थी। हफ्ते में बस एक बार पराठा खाती होगी अपने माँ के जूते के डर से। अम्मी मैं लेट हो रही हूँ, कल पका खाऊंगी। मीराल ने उठना चाहा तभी आसिया बेगम बोली, खा रही हो या लगाऊं उल्टे हाथ। अम्मी, मीराल ने इल्तिजा की तभी अम्मी ने एक लगा भी दी और ज़ोर देकर बोली, खा रही हो या एक और दूँ। बेचारे को खाना पड़ा। नवाल तो अपनी वैन की आवाज़ सुन के दौड़ी। जब हुज़ैफ़ा भी सलाम करके चला गया, क्या अब मैं जा सकती हूँ, शुभ से आधा पराठा खा के जाने की इजाज़त मांगी। तब आसिया बेगम ने आगे हो के इसकी पेशानी चूमी और हमेशा की तरह इसकी हिफाजत की दुआ की। ये नहीं था कि बाकी दोनों से प्यार नहीं था, लेकिन जिस फील्ड में मीराल थी, आसिया बेगम को हमेशा डर लगा रहता था। बदले में इसने भी अपनी माँ की पेशानी चूमी। आसिया बेगम ने अपनी जवान बेटी को देखा जो पुलिस की यूनिफॉर्म में खड़ी थी। अपनी माँ से थोड़ा लंबा कर, सिर को सफ़ेद रंगत, माँ जैसी गई आँखें, हस्बे मामूल अपने बालों को हिजाब में कैद किया हुआ। लाशबा वो एक खूबसूरत लड़की थी और साथ साथ वो बसीरत भी। हाँ, लेकिन जब तक अगला उस लायक हो वरना औकात याद दिला देती थी। आसिया बेगम के 3 बच्चे थे, 2 बेटियाँ और 1 बेटा। के भाई साहब की वफ़ात को 10 साल हो गए थे। आसिया बेगम बहुत ही समझदार और नेक खातून थी। शौहर की वफ़ात के बाद सब बहुत मुश्किल था इनके लिए, लेकिन इनकी नंद ने बहुत अच्छे से साथ निभाया। खदीजा बेगम, जो कि नंद हैं, ने कभी भी इनके साथ रवायती भाभी और नंद वाला सलूक नहीं रखा था। मीराल, इनकी पहली बेटी, जो कि एक पुलिस ऑफिसर थी और ASP की पोस्ट पर अपना काम सर अंजाम दे रही है। शुरू से ही मेहनती और पढ़ाकू रही थी, इसीलिए जल्द ही इस पोस्ट पे आ गई।
دوسرے نمبر پہ میرال سے 4 سال چھوٹی نوال، جو کہ یونیورسٹی کے تیسرے سال تھی، چلبلی سی رہتی تھی، ہمیشہ الٹے کام کر کے کسی اور کو پھنسا دینا پسندیدہ کام تھا۔ پہلی بار دیکھنے میں یہ میرال کی کاپی لگتی ہے، لیکن اس کی آنکھوں کا رنگ براؤن ہے، جو کہ اس نے اپنے والد صاحب سے چرایا تھا۔ پھر سب سے چھوٹا حذیفہ، جو کہ نوال سے 8 سال چھوٹا تھا۔ اسکول میں پڑھتا تھا، تینوں بہن بھائی میں بہت پیار ہے اور اتنا ہی آپس میں لڑتے بھی۔ میرال کی کچھ دن پہلے پوسٹنگ لاہور سے اسلام آباد ہوئی تھی، جس کی وجہ سے اس کو ہفتے چھٹی تھی تاکہ اپنا سامان وغیرہ سیٹ کر لے، لیکن ابھی بھی 2 دن باقی تھے چھٹی ختم ہونے میں، اور آج ہی اے جی کی کال آ گئی، جس کی وجہ سے جانا پڑا۔ میرال کو کوئی بھی دیکھ کے یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ پولیس میں کام کرتی ہے، کیونکہ دیکھنے میں وہ بہت نازک لگتی تھی پہلی نظر میں، لیکن اگلے کو منٹوں میں ڈھیر کر دیتی تھی۔ یار اٹھ بھی جا، کب سے اٹھا رہا ہوں تجھے، اور تو پتہ نہیں کیا پی کے سویا ہے جو اٹھنے کا نام نہیں لے رہا۔ شہریار کب سے شاہزین کو اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا، جو گھوڑے کھدے بیچ کے سویا تھا۔ اب تو نہ اٹھانا، قسم ہے مجھے میری بچھڑی محبوباؤں کی، میں نے تجھ پہ پانی ڈال دینا۔ لیکن یہاں کسی کو کیا فرق پڑتا تھا شہری کی محبوباؤں سے، بس سویا پڑا رہا۔ اب واقعی شہری واش روم گیا اور ایک عدد بالٹی بھر کے لایا اور لگ دیا، لیکن پھر بھی اس نے آہستہ آہستہ اپنی آنکھیں کھولی، جن میں سرخی کھلی تھی، جو رات کو جاگنے کی چغلی کھا رہی تھی، اور ایسا دیکھا جیسے کچھ بھی نہیں ہوا۔ کیا ہے یار، سونے دے، تھوڑی دیر پہلے ہی تو سویا تھا، اب اٹھا بھی دیا۔ کون سی محبوبہ سے ساری رات باتیں کرتا رہا ہے جو ابھی سویا تھا؟ شہری نے مشکوک سا ہو کے پوچھا۔ پہلے تو شاہزین نے گھور کے دیکھا، جس کا شہری پہ کوئی خاص اثر نہ ہوا، پھر اس کے منہ پہ ایک مکے کی توازے کی، جس کا فوراً اثر ہوا اور اٹھ کے کھڑا ہو گیا۔ اب نکل یہاں سے، سونے دے، بعد میں بات کرتے، اوکے؟ شاہزین نے پیار کے ساتھ کہتے ہوئے جگہ گیلی ہونے کی وجہ سے دوسری سائڈ پہ ہو کے کمفرٹر پھر سے اوڑھ لیا۔ ذلیل انسان پہلے مارتا، پھر پیار سے کہتا کہ بعد میں بات کرتے ہیں۔ کمینہ، ناک تو سوج ہی گیا تھا، باقی کا حشر خراب نہیں کرانا، اسی لیے کمرے سے نکل پڑا۔ شاہزین آج کل ایک مشن پہ تھا، جس کی وجہ سے وہ ہفتہ ہفتہ گھر نہیں آتا تھا، لیکن جب آتا تو سوتا ہوا ہی پایا جاتا۔ آج وہ مسلسل 3 راتیں جاگنے کے بعد سو رہا تھا، اور شہری جگانے آ گیا۔ اس کو پتا تھا جب تک کھائے گا نہیں تب تک جائے گا نہیں۔ رات کو اسی نے میسج کر کے بتایا تھا کہ آج رات کو آ جائے گا، اس لیے اس کو جگانے پہنچا تھا، کیونکہ اس کے مشن کی وجہ سے اب وہ سب دوست بہت کم ہی اکٹھے ہوا کرتے تھے، تو جب بھی یہ آتا سب کا لنچ کا پلان ہوتا، لیکن اس کا آج اپنی نیند پوری کرنے کا ارادہ تھا، اسی لیے بھیج دیا واپس۔ شہری جب نیچے آیا تو کمال صاحب کے ساتھ وقاص بیٹھا ناشتہ کر رہا تھا۔ میرے تھوبے کو کیا ہوا؟ وقاص نے جوس کا گلاس اٹھاتے ہوئے کہا، حالانکہ جانتا تھا کہ گھر آ کے آیا پھر بھی تنگ کرنا فرض تھا۔ بیٹا کیا ہوا؟ اٹھا نہیں زین؟ مسز کمال بھی کچن سے نکل آئی اور اس کا چہرہ دیکھا، لیکن اس کا سوجا منہ دیکھ کے شرارتی انداز میں اگلا جملہ کہا۔ ان کو وقاص اور شہری دونوں اپنے ذہن کی طرح عزیز تھے، اسی لیے اپنے بچوں کی طرح ہی لاڈ کرتے تھے، جبکہ ان کی بات پہ کمال صاحب اور وقاص کا کہکا لگا، اور وہ جلد بھون کے بیٹھ گیا ناشتہ کرنے۔ میرال جب گھر سے نکلے تو اس کے موبائل پہ میرا کی کال آنے لگ گئی، جس کو دیکھ کے اس کے چہرے پہ خوشی کی لہر دوڑ گئی، اور فوراً کال پک کی۔ دوسری طرف سے سلام کیا گیا۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو مرحا؟ میرال نے چہک کے پوچھا۔ تمہیں اس سے کیا؟ مرحا نے ناراضگی کا اظہار کیا۔ ہیں کیوں؟ ادھر میرال کا منہ ہی کھل گیا اس کی بات سن کے۔ کیوں سے کیا مطلب تمہارا؟ جب سے یہاں مری ہو کوئی خبر ہی نہیں لی تم نے، کہیں کوئی عاشق تو نہیں مل گیا وہاں؟ مرحا نے شرارت سے پوچھا، جس سے میرال کا موڈ خراب ہونا شروع ہو گیا۔ ایک یہی بات رہ جاتی تمہارے پاس کرنے کو، تمہیں پتا تو ہے ان چیزوں میں نہیں پڑتی، فضول کا وقت برباد، میرال نے شکوہ کیا۔ میرال چلتی ہوئی باہر پورچ میں آئی، آگے اپنی گاڑی میں بیٹھ گئی اور اگنیشن میں چابی گھمائی، ساتھ ہی اپنا موبائل اسپیکر پہ کر کے اور ڈیش بورڈ پہ سیٹ کر دیا۔ دیکھ لیں گے آخر کب تک، میرا ہلکا سا ہنستی، تو میرال نے اگنور کیا۔ ویسے بھی اس کو ان کام میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، اکثر اس نے پولیس اسٹیشن میں ایسے کیس دیکھے تھے جن میں لڑکیوں کو جھوٹے پیار میں پھنسا کے ان کو بیچتے تھے بھاری داموں پر، اور کئی لڑکیاں اپنی مرضی سے گھر سے بھاگی ہوتی تھی۔ کبھی تو اس کو ان سب پہ اتنا غصہ آتا کہ دل کرتا
تاکہ ان کی توازہ خود کرے. پھر ساری فیملی ایسا کام کرنے کا سوچے بھی تو روح کانپ جائے ان لڑکیوں کی. کہاں کھو گئی؟ اس کی سوچوں کے تسلسل کو مرہا کی آواز نے توڑا. کہیں نہیں. اس نے اپنی سوچوں کو سائڈ پہ کیا. اچھا یار، میں آفس آئی ہوں، تم شام میں چکر لگانا، پھر بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ خداحافظ. بغیر اس کی سنے اس نے کال بند کر دی. چونکہ اس کا آفس بس 5 منٹ کی دوری پہ تھا، اسی لیے جلدی پہنچ گئی. گاڑی سائڈ پہ کھڑی کر کے اندر کی جانب قدم بڑھائے. مرحا، امل اور مرال بہت اچھی دوستیں تھیں، ایک دوسرے پہ جان نثار کرنے والی. مرحا، اگر آپ آگے کی ویڈیو اور آگے کی ایپیسوڈز اور آگے کی سٹوری جاننا چاہتے ہیں تو لائک اور شیئر اور کمنٹ کریں. کوئی سجیشن، کوئی غلطی ہو اس کے بارے میں بھی بتا سکتے ہیں. Just let me know and then I will upload more episodes. Thank you.